السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا سيارة سيارة مشاة. لكن جو مزار تي. سين جن جو مزار. كرام برمية. سید حکیم حاجی محمد عالم شاہ سائیں جن جی مزار کرامپور میں آئے جکا سیون کا پنج کلومیٹر پر تے آئے سید حکیم حاجی میر بکا شاہ سید حاجی احمد علی شاہ